में फर्ज करो एक आदमी जिसको नमाज का तर्जमा आता है, लेकिन 100 में 100, लाख में लाख, करोड़ में करोड़, हजार में हजार, जितने नमाजी इकट्ठे कर लूं एक भी नहीं है जो अल्लाह अकबर से सलाम फेरने तक अल्लाह के सामने खड़े होकर नमाज पढ़ता हो। इधर अल्लाह अकबर मैं करता हूं और इधर मस्जिद छोड़ के मेरा जिस्म, मेरा दिल, मेरा दिमाग सारा बाहर चला जाता है। मेरा अल्लाह आसमान से मुझे पुकार के कहता है, इब्न आदम इला मन तल्तफित इला मन हुवा खैरुम मिन्नी, मेरे बंदे नमाज में भी मुझे याद नहीं कर रहे हो, कोई मुझसे अच्छा नजर आया है? ये अल्लाह मुझे कहता है, ये अल्लाह मुझे कहता है कि मेरे बंदे मैंने तो तुम्हें स्पेशल घर से बुलाया था कि आ मेरी मुलाकात कर, तो मेरे सामने बैठकर ही औरों को मन बतो मशगूल तू अमर ज़ैद, तो ना तुम्हें बादशाह वक्त बुलाए, वो बड़ी मुश्किल से बादशाहों तक पहुंचना होता है, वो तुम्हें बुलाए, तुम्हें वक्त दे, फिर तुम हाँ जी तारिक जमीन क्या बात है, और मैं उसके कमरे की कड़ियां देखना शुरू कर दूं, तो बताओ वो मेरे साथ क्या सलूक करेगा? वो तो मुझे इस काबिल भी नहीं समझेगा कि मुझे अपने सामने बैठा गएगा, इसको निकालो बाहर, इस बदतमीज को, इसे बादशाहों के सामने खड़े होने बैठने का बात करने का सलीका नहीं। जो नमाज मैं और आप जो हम नमाज पढ़ने के लिए आए बैठे हैं, अभी भी ये लाखों इंसान हैं जो जुमा नहीं पढ़ेंगे, हजारों नहीं, लाखों करोड़ों हैं जो जुमा नहीं पढ़ेंगे। जो उम्मत को खास नमाज मिली है, खास, जो 3 जुमे जानबूझ के छोड़ दे इस्लाम से खारिज हो जाता है, जो पढ़ने के लिए आ गए हैं ना, अल्लाह अकबर। इस अल्लाह अकबर के बाद एक नमाजी नहीं मिलता जो आखिर तक अल्लाह से बात कर रहा हो। मैं इधर भाग जाता हूँ, आप उधर भाग जाते हो। नमाज पढ़ाने वाला अपनी दुनिया में गुम होता है, पढ़ने वाले अपनी दुनिया में गुम होते हैं। देखने में नमाज होती है, हकीकत में गफलत होती है। देखने में रुकू होता है, हकीकत में गफलत। देखने में सजदा, हकीकत में गफलत। देखने में अत्तहियात, हकीकत में गफलत। देखने में दुरूद शरीफ और दुआ पढ़ा जा रहा है, हकीकत में गफलत। देखने में सूरत फातिहा पढ़ी जा रही है, हकीकत में गफलत। तो जो पढ़ने वाले हैं उनके पास इतनी खोटी नमाज है कि उसमें ताकत ही नहीं है कि अल्लाह से मिला सके। उर्वा बिन जुबैर का पांव फोड़ा निकला है, फिर वो फैलता ऊपर चला है, तो तबीब ने कहा ये काटना पड़ेगा वरना सारे जिस्म को ले जाएगा। कहा तो काट दो। कहा तो हम आपको नशा पिलाएंगे ताकि आप बेहोश हो जाएं, उसके बाद हम काटेंगे। तो उन्होंने फरमाया कि नशा और ईमान एक पेट में जमा नहीं होता। जिस पेट में शराब जाती है उससे ईमान बाहर निकल जाता है। हदीस में भी आता है जब कोई आदमी शराब पीता है तो ईमान बाहर चला जाता है, और जब तक शराब अंदर रहती ईमान बाहर रहता है। कहा मैं नमाज पढ़ता हूं, तुम पांव काट देना मेरा। तो उन्होंने ऐसे बैठकर पांव यूं कर दिया और अल्लाह अकबर। अब ये जो पांव काटा जा रहा सुन तो होता नहीं था कि पता ना चले पांव काटना है। फिर पांव काटने के बाद ये होता था खून निकलता था, तो उस पर खौलता हुआ तेल डालकर ना उसको जख्म को फौरन जला देते थे। तो काटने का दर्द अलग और ऊपर तेल खौलता डालने का वो दर्द अलग। ये सब कुछ इस शख्स के साथ अभी होने वाला है। कहा अल्लाह अकबर, और यूं बैठ के नमाज पढ़ना शुरू कर दिया। उन्होंने पांव काटा है, फिर तेल लगाया है खोलता हुआ, फिर पट्टी बांधी है। उस बंदे ने यूं भी नहीं किया नमाज का, यूं भी नहीं किया। जब सलाम फेरा तो कहने लगे पांव काट लिया, कहने लगे काट लिया। अल्लाह की कसम मुझे खबर भी नहीं थी। फिर फरमाने लगे, उन्होंने कहा ये है पांव। कहने लगे या अल्लाह तू गवाह है, मेरा ये पांव कभी तेरी नाफरमानी में नहीं चला। वो इकबाल ने कहा था मस्जिद मरफिया खां है कि नमाजी न रहे। नमाजी तो थे, ये नमाजी न रहे। ऐसी नमाज पढ़ने वाले जो वो कहें अल्लाह अकबर तो फिर कायनात उनके लिए सिफर हो जाए। ये आदमी देखो ना, जो आदमी हाथ उठाता है अल्लाह अकबर, हाथ यहाँ गोया पूरी दुनिया को उठाकर पीछे फेंकता है, यार मैंने सबको पीछे फेंका और मैं तेरे आगे आ गया। इसलिए यहाँ ये भी पढ़ना मसनून है, वज्जहतु वजहिय लिल्लज़ी फ़तरस्समावाति वल अर्द हनीफा, मेरे मौला मैं सबसे कट के तुझसे जुड़ने आ गया हूं। तो जो पढ़ने वाले हैं, ये गम भी मैंने जिंदगी में एक आदमी को रोते देखा है नमाज के लिए। 35 साल 36 साल तबलीग में हो गए, एक आदमी को नमाज के लिए रोते देखा है। वो कोई बड़ा आलिम नहीं था, कोई मुफस्सिर नहीं था, कोई सूफिया में से नहीं था, जर्नैल था, जनरल अमीर हमजा रहमतुल्लाह अलैह। 15 साल हम इकट्ठे चले, हर महीने 15 दिन, हर महीने 15 दिन। सन 2000 में उनका इंतकाल हुआ। बस वो एक आदमी था जो मैंने उसे कई दफा रोते देखा। क्यों रो रहे हो जनरल साहब? मौलवी साहब नमाज नहीं पढ़ी जाती।
اور میں نے زندگی میں ان 14-15 سال میں ان کی گرمی سردی میں تہجد کو قضا ہوتے نہیں دیکھا، اور لکڑی کی طرح کھڑے ہوتے تھے نماز میں۔ اس کے بعد وہ مجھے کہا کرتے تھے مولوی صاحب نماز نہیں پڑھی جاندی کی کرا، اور یہ کہہ کر رونے لگ جاتے تھے۔ میں نے تو کسی کو نہیں اس طرح روتے دیکھا۔ مدرسے کے کتنے طلبہ سے واسطہ رہتا ہے، تبلیغ والوں سے واسطہ رہتا ہے، علماء سے، صوفیاء سے واسطہ رہتا ہے، کسی کو یہ بے قرار ہوتے نہیں دیکھا کہ ہائے میری نماز اچھی نہیں ہے۔ اپنی نماز پہ مطمئن، تہجد پہ مطمئن، نفلوں پہ مطمئن، بے قرار کوئی نہیں کہ یا اللہ میں اللہ اکبر کہتا ہوں تو مجھے یاد ہی نہیں آتا، یا اللہ میں کیا کروں۔ اور ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے نمازی 5 طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک نمازی ہوا جو کبھی پڑھتا ہے 5، کبھی پڑھتا ہے 3، کبھی پڑھتا ہے 2، کبھی پڑھتا ہے 1، اس طرح وہ آگے پیچھے کرتا رہتا ہے، یہ قیامت کا دن جہنم میں جائے گا، یہ معذب ہے۔ دوسرا نمازی وہ ہے جو پڑھتا تو پابندی سے ہے لیکن بالکل جانور کی طرح ہے، جسے کچھ نہیں پتا کہ میں کہاں کھڑا ہوا ہوں، بس اللہ اکبر اور ٹیپ چلاتا ہے، اور جب ٹیپ سلام پہ ختم ہوتی ہے تو جوتا جھاڑ کے وہ دکان کو گھر کو بھاگتا چلا جاتا ہے۔ یہ نمازی معاقب ہے۔ معاقب سے مراد یہ ہے کہ یہ اس کو نماز کے چھوڑنے کی وجہ سے جہنم میں نہیں جانا پڑے گا، کسی اور جرم میں جہنم میں چلا گیا وہ الگ چیز ہے، لیکن نماز کی وجہ سے جہنم میں بھی نہیں جائے گا، اور نماز کی وجہ سے کوئی جنت کا درجہ بھی نہیں پا سکے گا، الٹا اس کی ڈانٹ ڈپٹ ہوگی کہ بے وقوف تمہیں بادشاہ کے سامنے کھڑے ہونے کا سلیقہ بھی نہ آیا۔ تیسرا نمازی وہ ہے کہ جب وہ نماز شروع کرتا ہے تو کوشش کرتا ہے کہ اللہ کے سامنے کھڑا رہوں، پر کبھی اللہ کے سامنے، کبھی گھر کے سامنے، کبھی اللہ یاد آیا اور کبھی دکان یاد آئی، کبھی اللہ یاد آیا اور کبھی نفس کی بھول بھلائیوں میں گم ہوا۔ یہ کوشش کرتا رہا، کبھی ادھیڑ کبھی بن، کبھی ادھیڑ کبھی بن، کبھی گرانا کبھی اٹھانا، یہ معاف کر دیا جائے گا، معفو عنہ۔ اچھا بھائی چلو ٹھیک ہے پاس کر دو، ٹھیک ہے، کچھ نہ کہو، کوشش کرتا رہا۔ چوتھا درجہ ہے نماز کا، جو کہتا ہے اللہ اکبر تو بس پھر نماز ہوتی ہے اور وہ ہوتا ہے اور اس میں کوئی دوسرا داخل نہیں ہو سکتا۔ یہ ہے نمازی اللہ کے دربار میں۔ یہ وہ نمازی ہے جس کی نماز اس کو اللہ سے سب کچھ دلوانے کا سبب اور ذریعہ ہے، جو کہتے ہیں نماز اللہ کے خزانوں کی چابی ہے۔ یہ میری آنکھ والی نماز نہیں، یہ اس لیے بہت سے لوگ کہتے ہیں ہم نے تو بڑی ٹکریں ماری، ہمارا تو کچھ بھی نہیں بنا، بڑے نفل پڑے، بڑی صلاۃ حاجت پڑی، ہمارا تو کچھ بھی نہیں بنا۔ کیوں نہیں بنا؟ چابی میں چابی غلط استعمال ہو رہی، چابی بنائی تو ہے پر پوری نہیں ہے، خراب ہے۔ کہو اللہ اکبر اور اس کے بعد کٹ جاؤ سب سے، پھر گلا کرو کہ یا اللہ میری تو سندائی کوئی نہیں۔ جو یہاں تک پہنچے گا اس پر تو اللہ تعالیٰ کے غیب کے دروازے کھولیں گے۔ یہ دنیا اور آخرت میں اجر پانے والا نمازی ہے۔ 5واں درجہ اس سے بھی اعلیٰ ہے۔ وہ کون ہے؟ وہ لوگ ہیں جو اپنی نماز سے لذت اٹھاتے ہیں، اپنی نماز سے لذت اٹھاتے ہیں، جس کو اللہ کے نبی نے قرار دیا یہ مقربین، خاص وی آئی پی لوگوں کی نماز۔ وہ کیا ہے؟ وہ اللہ کے نبی نے فرمایا جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے، آنکھوں کی ٹھنڈک نماز بن جائے۔ جی میں نے زندگی میں 2 آدمی دیکھے نماز پڑھتے ہوئے، اتنے زندگی گزری تبلیغ میں صرف 2 آدمیوں کو نماز پڑھتے دیکھا ہے۔ کون سی؟ یہ 5ویں مسجد، تو سارے تبلیغ والے نمازی۔ 2 آدمی جن کی نماز ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک تھی، ایک مفتی زین العابدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اب وہ بھی چلے گئے، ایک مولانا سعید خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی چلے گئے۔ مرض الموت میں تھے مولانا سعید خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ، تو میں یہاں سے پہنچا ہوں ان کے زیارت کے لیے۔ میرا بھائی بھی میرے ساتھ تھا، ڈاکٹر ہے، تو وہ ایسے پڑے تھے اور ان کا سانس اکھڑ رہا تھا جیسے مرنے والے کا سانس اکھڑتا ہے۔ تو میرے بھائی نے دیکھتے ہی کہا بس 1 ہفتے سے زیادہ نہیں۔ وہ ایسا ہی ہوا، 8ویں دن ان کا انتقال ہو گیا۔ اذان ہو گئی عصر کی، تو ان کے نواسے نے کان میں آ کر کہا زور سے الصلاۃ۔ یہ سننا تھا، ایسے اٹھ کے بیٹھے جیسے کوئی جوان بیٹھتا ہے۔ تو میرا بھائی تو ڈاکٹر ہے نا، تو کہا ہے یہ کیا ہوا؟ وہ اس کو میڈیکلی نہیں سمجھ سکا یہ کیا ہو گیا، یہ مردہ کیسے اٹھ کے بیٹھ گیا، اٹھنے کے قابل ہی نہیں ہے، ایسے اٹھے، کرسی پر بیٹھے، پاؤں سے معذور تھے،
हम्माम में गए, वजू फरमाया, वापस आए हैं, मस्जिद में हम साथ साथ चले हैं, पहली सफ में उन्होंने ऐसे नमाज पढ़ी है जैसे कोई बिल्कुल सेहतमंद जवान आदमी नमाज पढ़ता है। फिर उनको लेकर हम वापस आए हैं और अगर चारपाई पर बैठकर लिटाते वो फिर वैसे ही गशी में चले गए जैसे मरजुल मौत थी। नमाज आंखों की ठंडक बन जाए। थोड़ी सी सुस्ती हो ना, थोड़ी सी सुस्ती हो तो सुन्नतें भी छोड़ रहे हैं, नफल भी छोड़ रहे हैं। तो वो मेरा भाई कहने लगा मेडिकली ये नामुमकिन है, जो इस आदमी ने किया है ये तिब की दुनिया में नामुमकिन है, जो कुछ हुआ है इसके कोई अंदर की और ताकत है जिससे ये हुआ है। जुइलत कुर्रतु ऐनी फिस्सलाह, मेरी आंखों की ठंडक नमाज। ये तो मैं जो नहीं पढ़ते उनके लिए तो ये रोना है कि वो पढ़ते ही नहीं, मैं जो पढ़ता हूं आप जो पढ़ते हैं उस पे रोना रो रहा हूं कि ऐसी कमजोर है कि एक सजदा भी जिंदगी में ऐसा याद नहीं जो सिर्फ अल्लाह की ध्यान तवज्जो मोहब्बत में डूब के किया हो, एक सजदा। तो बुनियाद ही टूटी हुई है। ये बहुत बड़ी बुनियाद थी, क्योंकि ज़कात तो साल में एक दफा है, किसी पर फर्ज है किसी पर नहीं। हज जिंदगी में एक दफा फर्ज है, किसी पर है किसी पर नहीं। पर नमाज तो हर मुसलमान पे फर्ज है, हर मर्द औरत पे फर्ज है। किसी लम्हे नमाज माफनी सिवाय बेहोश हो जाए, उसकी आंखें झपक रही हों तो भी हुक्म है पढ़ो नमाज। कैसे? आंखों के इशारे से पढ़ो। तुस्तुर के किले पर 1 साल तक लड़ाई होती रही। 1 साल मुसलसल। जो हरमुजान जो हजरत उमर के दौर में मुसलमान हुआ था, 1 साल हजारों उसमें नौजवान शहीद हुए। और एक रात मौका मिला पूरे 1 साल के बाद, तो कमंदें डाल के चढ़े हैं तो नमाज का वक्त दाखिल हो। तो हजरत अनस फरमाते हैं कि हमने कमंदों पे लटके लटके नमाज पढ़ी, नमाज नहीं छोड़ी। अंदर में उतर गई थी उसकी हलावत और उसकी मिठास। अबू रेहाना एक सहाबी हैं रजी अल्लाह तआला, वो सफर से वापस आए तो रात को बीवी के पास आए हैं, खलवत है, मियां बीवी हैं, वो बूढ़े नहीं हैं, वो बीमार नहीं हैं, दोनों को एक दूसरे से मुलाकात का शौक है। कहने लगे 2 नफल पढ़ लूं फिर बैठता हूं। 2 नफल पढ़ लो, अल्लाह अकबर। 2 नफल जो शुरू हुए, फजर की अजान हो गई, 2 नफल नहीं खत्म हुए। अजान पे जाकर उस बंदे ने सलाम फेरा तो उनकी बीवी ने गुस्से में आ गई, अबू रेहाना मुझे इतना थकाया तुमने, सारी रात अखियों में काट दी मैंने, मेरा कोई हक नहीं था, अल्लाह ने मेरा हक बनाया। कहा था लेकिन अल्लाह की कसम मैं भूल गया। कसम का कहना मैं भूल गया। तक़िल्लाह, अल्लाह से डरो, क्या कह रहे हो? खलवत में एक कमरे में कैसे भूल गए हो? इधर तो चिल्ले में नहीं भूलती हैं, जमात में निकले हुए आप तो टेलीफोन साथ होते हैं, हेलो क्या हाल है, क्या पकाया है, क्या खा रही हो, आ रहा हूं बस आ रहा हूं। तो चिल्ले में नहीं भूलती है और वो अंदर कमरे में कह रहे मुझे याद नहीं रहा। फरमाने लगे, वो कहने लगी क्या कह रहे हो? कहने लगे जब मैंने नमाज की नीयत बांधी और मैंने कुरान पढ़ना शुरू किया तो मेरे सामने इस तरह जन्नत और जहन्नुम आई हैं कि मुझे अपना भी होश नहीं रहा। जुइलत कुर्रतु ऐनी फिस्सलाह, मेरी आंखों की ठंडक नमाज। नमाज पढ़ने वाले कभी परेशान नहीं होते कि या अल्लाह नहीं पढ़ी जाती जैसे तू चाहता है, मैं क्या करूं। ये बुनियाद बता रहा हूं, तो बुनियाद ही टूटी हुई है। इस मुआशरे पर कोई ये कहे कि हमें हुकूमत दो, हम इस्लाम कायम कर देंगे, ये बड़ी बच्चों वाली बात है, बड़ी बच्चों वाली बात है, बड़ी नादानी वाली बात है। ये ऐसा ही है कोई यूं कहे मुझे 5 साल का बच्चा दो, अभी से बालिग बना के दिखा देता हूं। ये बड़ी अहमकाना बात है। 10 बरस और इंतजार करोगे फिर जाके ये बालिग वाले निजाम में दाखिल होगा, उससे पहले नहीं हो सकता। कोई छू मंतर नहीं है, कोई जादू की छड़ी नहीं है। तरबियत के मराहिल से जब तक फर्द नहीं गुजरते, अफराद नहीं गुजरते, छू मंतर से, ताकत से, हुकूमत के जबर से दीन नहीं आ सकता। अंदर की शमा रोशन करनी है तो अल्लाह से मांगना पड़ेगा। हुक्मरानों के पास कोई ऐसा नुस्खा नहीं है कि वो दिल के दीप जला दें, नहीं हो सकता। वो तो जो मेहनत करेगा अल्लाह उसको ये ईमान की रोशनी अता फरमाएगा। ये बुनियाद है। इस बुनियाद, अगर ये बुनियाद कायम हो गई, ईमान मुहकम हो गया। चुमी गोयम मुसलमानम बलरजम के दानम मुश्किलात ला इलाहा इल्लल्लाह दिल में उतर जाए
یقین مثل خلیلاتش نشینی، یقین اللہ مستی خود گزینی، سنے تہذیب حاضر کے گرفتار، غلامی سے ہے بدتر بے یقینی۔ یقین اندر میں اترے، لا الہ الا اللہ بول کر ساری کائنات نظروں میں صفر ہو جائے، اور اس کا ہونا نہ ہونا وہ نظروں میں صفر ہو جائے، کہ ہونا بھی اوپر سے نظر آئے، نہ ہونا بھی اوپر سے نظر آئے، عزت بھی اوپر سے، اور ذلت کے فیصلے بھی آسمانوں سے، بلندیوں کے فیصلے بھی آسمانوں پر، اور پستیوں کے فیصلے بھی آسمانوں پر، فتح اور شکست کے فیصلے بھی آسمانوں پر، رزق اور غنا کے اور فقر کے فیصلے بھی آسمانوں پر، بیماری اور شفا کے فیصلے بھی آسمانوں پر۔ لا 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 لا، یہ ایسی دو دھاری تلوار ہے جو زمین سے لے کر آسمان تک ہر چیز کو کاٹتی چلی جا رہی ہے۔ کوئی کچھ نہیں، کسی کا کچھ نہیں، کوئی کچھ نہیں، کسی کا کچھ نہیں، کوئی کچھ نہیں، کسی کا کچھ نہیں، جو کچھ ہے اللہ ہے، اور جو کچھ ہے وہ اللہ کا ہے، جو کچھ ہے وہ اللہ کا ہے، اور جو کچھ بنایا وہ اللہ نے بنایا ہے۔ کوئی کسی چیز کا وجود ذاتی نہیں ہے، اللہ نے بنایا، اللہ نے صورت دی، اللہ نے تاثیر رکھی، جب چاہے گا تاثیر بدلے، جب چاہے گا شکل بدلے، متحرک کو بے جان کرے، بے جان کو وہ جاندار کرے، جاندار کی تاثیر بدل دے، آگ کو ٹھنڈا کر دے، پانی کو کھڑا کر دے، سانپ کو لاٹھی بنا دے، لاٹھی کو سانپ بنا دے، اندھیروں میں روشنی کے چراغ بغیر چاند اور سورج کے روشنیاں پھیلا دے، من و سلوہ اتار دے، چھری کو کند کر دے، آگ کو گلزار کر دے، سمندر کی بکھری موجوں کو کھڑا کر کے راستے بنا کے دے دے، یہ سب میرے اللہ کی تقدیر ہے، بغیر کسی سبب کے، بغیر کسی شکل کے، جو ارادہ کرے وہ کرتا چلا جائے۔ آدم کو مٹی سے بنا دیا، حوا کو پسلی سے نکال دیا، عیسیٰ علیہ السلام کو کسی مرد نے، حضرت مریم کو ہاتھ بھی نہیں لگایا، اور اللہ تعالیٰ نے ایک پل میں ایک پھونک کے ساتھ کہاں نکاح، کہاں میاں بیوی کا ملنا، اور پھر نطفے کا ٹھہرنا، اور پھر حمل کے مراحل میں سے گزرنا، اور 9 ماہ کے بعد بچے کا پیدا ہونا، اور کہاں ایک معصوم بندی اپنے ایک کونے میں ہے، اور فرشتہ آتا ہے اور وہ پیچھے ہٹتی ہے، کہتا ڈرو نہیں میں اللہ کا فرشتہ ہوں، کیا لینے آئے ہو میرے پاس، تجھے اللہ نے بیٹا دینا ہے، کہتی تیرا دماغ خراب ہے، انا یکون لی غلام، انا یکون لی غلام، ظاہری اس کا لفظی ترجمہ تو یہ مجھے بچہ کیسے ہو سکتا ہے، اور اس کی اصل مراد یہ ہے، وہ کہہ رہے ہیں تیرا دماغ ٹھیک ہے، تو پاگل تو نہیں ہے، انا یکون لی غلام، مجھے بیٹا ہو سکتا ہے، لم یمسسنی بشر، میری شادی نہیں ہوئی ہے، ولم اکو بغیہ، میں ناپاک عورت نہیں ہوں، میں بازاری عورت نہیں ہوں۔ نکاح یا زنا یہ 2 راستے ہیں اولاد کے، نکاح حلال ہے، زنا حرام ہے، نکاح میرا ہوا نہیں، زنا مجھ سے ہو نہیں سکتا، مجھے کیسے بچہ ہو سکتا ہے، قال کذالک، کہ ہو جائے گا، قال ربک هو علی هین، تیرا رب کہتا ہے مسئلہ ہی کوئی نہیں، ولنجعلہ آیۃ للناس، وہ ایک نشانی بنے گا، ورحمۃ منا، اور میری رحمت بنے گا، وکان امرا مقضیا، اور تیرے رب کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ تو جبریل آگے بڑھے تو گھبرا کے پیچھے ہٹی، ڈرو نہیں ڈرو نہیں، قریب آئے اور یہاں سے پکڑا، آستین سے پکڑا ہے، جسم کو ہاتھ نہیں لگایا، بازو سیدھے بازو کے آستین کو پکڑا، یہاں پھونک ماری آستین میں۔ یہ پھونک اور حمل آپس میں کیا جوڑ ہے، ادھر پھونک پڑی فنفخنا فیہ من روحنا، اور ادھر فحملته، ادھر حمل ہوا، فانتبذت به مکانا قصیا، ایک طرف ہوئی، فاجاءها المخاض الى جذع النخلة، درد نے ایک کھجور کے تنے کے ساتھ جا لگایا، کھجور کے تنے سے ٹیک لگائی، ساتھ ہی بچہ پیدا ہوا، اور وہ کہنے لگی یا لیتنی مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا، اے میں مر جاتی، اس سے پہلے ہی مر جاتی، لوگ مجھے بھول جاتے، پھر میرا بھولنا بھی بھول جاتے۔ تو فرشتہ پھر آ گیا، فناداها من تحتها، اب سامنے نہیں آیا، اب پردے میں آیا، اوٹ میں آیا، لا تحزنی، نہ غم کر، قد جعل ربک تحتک سریرا، تیرے رب نے تیرے لیے چشمہ نکال دیا ہے، وہزی الیک بجذع النخلہ، یہ کھجور کا تنا ہے، خشک ہے، اوپر ایک پتا نہیں ہے، اس کو ہلا تو ساقط علیک رطبا جنیا، ابھی تیرے اوپر کھجور کی اللہ تعالیٰ ٹپ ٹپ بارش کرے گا۔ انہیں ہلایا تو اوپر سے تازہ کھجوریں گری، کہا مریم جس رب نے تنے کو بن شاخوں کے پھلدار کر کے تجھے پھل کھلایا، اسی نے تجھے بن مرد کے بن بیاہ تجھے بیٹا عطا فرمایا، نہ غم کر، اٹھا بچے کو، جا شہر کی طرف، اور لوگ کہیں گے یہ کیا کیا ہے، تو تو کہنا انی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا، میرا روزہ ہے، میں نے آج بات نہیں کرنی، فاتت به قومها تحملو، کائنات نے یہ دن دیکھا ہے، زمین آسمان اور لیل و نہار کی گردش میں سے یہ واقعہ ہو کر ہم تک پہنچا ہے، فاتت به قومها تحملو، بچہ گود میں، آئیں شہر میں، مچا شور، او یا مریم لقد جیت شیئا فریا،
ارے مریم منہ کالا کرنا تھا تو ادھر کیوں آئی تھی؟ اور کہیں چھپ جاتی، کہیں اور چلی جاتی، یہاں کیا کرنے آ گئی ہو؟ یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیہ، نہ تیری ماں ایسی نہ تیرا باپ ایسا، یہ تو نے کیا کیا؟ فاشارت الیہ، ہونٹوں پہ انگلی رکھی، پھر یوں اشارہ کیا، میرا روزہ ہے، بچے سے بات کرو، بول نہیں سکتی، بچے سے بات کرو۔ وہ اور بفر گئے، کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، کیسے بہانے بناتی ہے، کوئی عقل کی بات تو کرتی، بچہ بھی کبھی بولتا ہے، بچے کو بولنے کے لیے 2 برس چاہیے، میرا رب ایک پل میں بلوانے کی طاقت رکھتا ہے۔ ابھی یہ شور تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام کی آواز سارے مجمع پر بھاری ہو گئی اور چھا گئی، قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاة والزکاة ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا ذلك عیسی ابن مریم قول الحق الذی فیہ یمترون۔ عیسیٰ علیہ السلام کی تقریر غالب آ گئی، لاؤڈ سپیکر کے بغیر سارے شہر میں گونج اٹھی، میں اللہ کا بندہ ہوں، میں صاحب کتاب ہوں، میں اللہ کا نبی ہوں، اور میرے اللہ نے مجھے نماز و زکوٰۃ کا حکم دیا، میرے اللہ نے مجھے مبارک بنایا، میرے اللہ نے مجھے ماں کی خدمت کا حکم دیا، میرے اللہ نے مجھے بدبخت نہیں بنایا، میرے اللہ نے مجھ پر سلامتی کو اتارا، زندگی میں بھی موت میں بھی، موت کے بعد۔ یہ عیسیٰ ہے مریم کا بیٹا، یہ لا الہ الا اللہ ہے، یہ لا الہ الا اللہ ہے۔ ما شاء اللہ کان، جو چاہتا ہے کر دیتا ہے، کما شاء کان، جیسے چاہتا ہے کر دیتا ہے، علی الوقت الذی شاء، جس وقت میں چاہتا ہے کرتا ہے، فی الوجہ الذی شاء، جس طرز پہ چاہتا ہے کرتا ہے، من غیر زیادت ولا نقصان، نہ کوئی کم کروا سکے نہ زیادہ، ولا تقدم ولا تأخر، نہ کوئی بڑھا سکے نہ گھٹا سکے، نہ آگے کرے نہ پیچھے کرے۔ یہ کلمے والا یقین اور یہ حضوری دل والی نماز، یہ اصل بنیاد ہے، یہ بنیاد نہ ہو کوئی حکومت دین نہیں لا سکتا۔ یہ آج کے حکمرانوں کی بات نہیں کر رہا ہوں، پہلی صدی ہو یا 14ویں صدی ہو یا 14,000ویں صدی ہو، اگر معاشرے میں ایمان کی بنیاد اور عبادت کی بنیاد مستحکم نہ ہوگی تو کوئی بھی انہیں دین پہ نہیں چلا سکتا، ڈنڈے سے نہیں چلایا جا سکتا۔ یہ بھینس نہیں ہے انسان کے اس کو ڈنڈے مار کے چلاؤ، یہ گدھا نہیں ہے کہ اس کو ڈنڈے مار کے چلاؤ، یہ گھوڑا نہیں ہے کہ لگام دے کے چلاؤ، یہ انسان ہے، یہ عقل سے چلتا ہے، یہ لاٹھی سے نہیں چلتا، یہ سمجھ کے چلتا ہے، یہ اندھا دھند نہیں چلتا ہے۔ حکومتوں کا کام ہی نہیں ہے ہدایت کا نور بکھیرنا، حکومتوں کا کام نظام چلانا ہے، ہدایت کا نور خود لینا پڑے گا، خود لینا پڑے گا، خود لینا پڑے گا۔ کہ حکومت نے فحاشی پھیلا دی، میں کہا نہیں، فحاشی بے نمازیوں نے پھیلائی ہے۔ میرے نبی کا میرے اللہ کا فرمان ہے، ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز بے حیائی سے روکتی ہے، نماز برائی سے روکتی ہے۔ معاشرہ بے نماز ہو تو فحاشی پھیل کے رہے گی، معاشرہ نمازی ہو، معاشرہ نمازی ہو اور اوپر فرعون بیٹھے ہوں، اس معاشرے کو بے حیا نہیں بنا سکتے۔ بے حیائی اور فحاشی کا تعلق بھائیو نماز کے ساتھ ہے۔ اگر یہ معاشرہ نمازی ہوتا تو دنیا کا کوئی دجال ان کی بیٹیوں کو ننگا نہیں نچا سکتا تھا، اور ان کی بیٹیوں کو گھنگرو نہیں پہنا سکتا تھا، اور ان کے نوجوانوں کے ہاتھ میں گٹار نہیں پکڑا سکتا تھا۔ انہوں نے اپنے ارادے سے گٹار پکڑا ہے، لڑکیوں نے بیٹیوں نے اپنے ارادے سے پاؤں میں گھنگرو باندھے ہیں، اپنے ارادے سے اپنے جسم کو ننگا کیا ہے۔ اگر نماز ہو، دیکھو نا، ہائے ہائے، پانی کا کام بپھرنا ہی ہے، موجوں کا کام سر ٹکرانا ہی ہے، تم بند مضبوط باندھو، اگر بند مضبوط ہوں گے تو موجیں سر ٹکرا کے واپس چلی جائیں گی۔ اگر تم نے ریت کی دیواریں کھڑی کر دی پھر تو ایک ہوا کا جھونکا اسے اڑا لے جائے گا، اور پانی کا ہلکا سا بہاؤ اسے تباہ و برباد کر کے ختم کر دے گا۔ حضرت علی کا فرمان ہے، ہم تنکے نہیں ہیں، پہاڑ ہیں، جو ہوا ٹکرائے گی سر پھوڑ کے واپس جائے گی، ہمیں نہ ہلا سکے گی۔ یہ سارے ٹیلی ویژن بند کر دو اور معاشرہ بے نمازی ہو تو یہ بے حیائی کا کوئی اور راستہ نکال لیں گے، یہ فحاشی کا کوئی اور راستہ نکال لیں گے، اور معاشرہ نمازی ہو تو اپنے آپ آنکھوں میں حیا آتا چلا جائے گا۔ اب چوک میں ننگے ناچ شروع کر دو، کوئی تھوکنا بھی گوارا نہیں کرے گا۔ نماز کمزور چیز نہیں ہے، یہ بنیاد ہے بھائیو،
इस बुनियाद पर जाकर जो छत पड़ती है, जहां जाकर इस्लाम मुकम्मल होता है। बुनियादों को घर तो नहीं कहते ना, कोई मुझे कह दिया आपको घर दिखाना है और आगे जाके बुनियादों पे खड़ा कर दे तो मैं क्या कहूंगा, भाई पागल आदमी कहां ले आया, घर किधर का जी ये तो बुनियादें हैं, अभी घर तो बना ही नहीं है। घर बनने के बाद आदमी कहता है मेरे घर में तशरीफ लाएं, खाना पकाया है, आ जाता हूं भाई। इस्लाम की छत पर जाकर इस्लाम का घर मुकम्मल होगा। इसकी छत क्या है, वो दूसरी हदीस बताती है कि इस्लाम की छत है बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अखलाक। ये आकर छत पड़ गई, अब इस्लाम मुकम्मल हो गया। मेरे नबी ने फरमाया मैं अच्छे अखलाक को मुकम्मल करने के लिए भेजा गया हूं, अच्छे अखलाक को मुकम्मल करने के लिए भेजा गया हूं। मेरे अल्लाह ने कहा था इस्लाम के अंदर आओ, तो मैंने अर्ज किया था कि यहां इस्लाम को घर से तशबीह दी गई है। घर इब्तिदा से शुरू होता है बुनियाद और इंतहा जाकर होती है छत। तो दो हदीसों ने इस तशबीह को वाज़ेह किया कि जो अल्लाह ने कहा इस्लाम के घर के अंदर आओ, तो इस घर की इब्तिदा है कलमा, नमाज, ज़कात, रोजा और हज, और इस बुनियाद पर दीवार खड़ी होकर जो छत पड़ेगी वो दूसरी हदीस बता रही है बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अखलाक, तुम्हें खूबसूरत अखलाक देने के लिए और तुम्हारे अखलाक को मुकम्मल करने के लिए अल्लाह ताला ने मुझे दुनिया में भेजा है। या आपने कहा मैं ला इलाहा इल्लल्लाह लेकर आया हूं, और या आपने कहा मैं अच्छे अखलाक लेकर आया हूं, या यूं आता है कि मैं ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ भेजा गया हूं, या फिर आपने कहा मैं अच्छे अखलाक को मुकम्मल करने के लिए भेजा गया हूं। अच्छे अखलाक छत है। और ये भी बताऊं कि ये छत कोई नहीं है, अभी बड़े मदरसे हैं, बड़ी खानकाहें हैं और अल्लाह का फजल है बड़ी नकलो हरकत है तबलीग की, लेकिन अभी छत तक को नहीं पहुंच पा रहे, अभी छत नहीं बन रही। छत बनेगी तो फिर किसी को बुला सकेंगे, छत बनेगी तो खुद भी पनाह ले सकेंगे, छत बनेगी तो उसके साए तले रह सकेंगे। अच्छे अखलाक क्या हैं? अल्लाह के नबी ने फरमाया, एक हदीस में आता है सुलेमान बिन यसार से मनकूल है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया अच्छे अखलाक 360 सिफात का नाम है। अच्छे अखलाक 360 सिफात का नाम है। कोई एक सिफत भी उसमें से किसी को नसीब हो गई तो उस पर जन्नत वाजिब हो जाएगी। ये ऐसी ताकतवर चीज है अच्छे अखलाक। तो मेरे नबी ने फरमाया तेरे अंदर अल्लाह ने सारी जमा कर दी है, तेरा घर पूरा है, तेनू थोड़ कोई नहीं, 360 सारियां ही तेरे कोल हैं। ये एक आदमी जिसको अल्लाह का तेरे अंदर अल्लाह ने सारी पूरी कर दी। ये 360 को फिर आपने 3 में बंद कर दिया, तीन चीजों में, तो उसको समझना आसान हो गया। आपने फरमाया अला उखबरुकुम बिअफ़ज़ल अख़लाक़ अहल दुनिया वल आखिरा, मैं तुम्हें दुनिया और आखिरत वालों के सबसे आला अखलाक बताऊं, दुनिया और आखिरत वालों के सबसे आला अखलाक बताऊं। फिर आपने फरमाया कोई शख्स ईमान की बुलंदियों को नहीं छू सकता। एक मजमून को 2-3 तरह से आपने बताया, तो मैं पहले वो बता दूं। आपने कहा तुम्हें दुनिया और आखिरत के सबसे आली अखलाक बताऊं, फिर आपने कहा ईमान की चोटियों तक पहुंचने का रास्ता बताऊं। कोई शख्स ईमान की चोटी तक नहीं पहुंच सकता जब तक ये ना कर ले। तुम्हें सबसे आली दुनिया और आखिरत के अखलाक बताऊं, तुम्हें ईमान की सबसे आला चोटी बताऊं। तुम लोग अल्लाह के दरबार में बड़े रुतबे की कोशिश क्यों नहीं करते हो? कई उन्वान हैं, आगे बात एक है, ये कई उन्वान हैं। तीसरा उन्वान आपने सहाबा से कहा तुम लोग अल्लाह के दरबार में कुर्सी लेने की कोशिश क्यों नहीं करते हो, अल्लाह के दरबार में बड़ा मर्तबा लेने की कोशिश क्यों नहीं करते हो? कहा जी वो क्या है। तुम्हें ईमान की चोटी बताऊं? कहा जी वो क्या है। तुम्हें आखिरत के आली अखलाक बताऊं? कहा जी वो क्या है। नहीं? फिर आपने कहा बताऊं। फिर एक और चौथी चीज भी सुन लो। कहा मैं जन्नतुल फिरदौस का गारंटर हूं तुम्हारा, तुम ये काम करो, मैं जन्नतुल फिरदौस की जमानत देता हूं, गारंटी। ये सारी सुननी बातें। ईमान की आला चोटी बताऊं, आखिरत दुनिया के सबसे आली अखलाक बताऊं,
اللہ کے دربار میں اونچی کرسی بتاؤں, جنت الفردوس کی ضمانت بتاؤں. یہ مفہوم میں بتا رہا ہوں, نہ کہ یہ حدیث کے الفاظ ہیں. یہ 4 چیزوں کو آگے بند فرما. جی بتائیں اعلیٰ ایمان کیا ہوتا ہے, جی بتائیں عالی اخلاق کیا ہوتے ہیں, جی بتائیں جنت کی گارنٹی کیا ہے, جی بتائیں کس طرح اللہ کے دربار میں اونچا مقام لیا جا سکتا ہے. تو آپ نے ساری باتوں کا ایک جواب دیا, تصل من قطعک وتعطی من حرمک وتعفو عن من ظلمک. جو توڑے اس سے جوڑو. جو تمہارا فون سن کے بند کر دینا اس کو جا کے سلام کرو. جو تمہیں دیکھ کے منہ پھیر کے گزر جائے اس سے آگے بڑھ کے ہاتھ میں لاؤ. اتنا جگر چاہیے اس کے لیے, ہمالیہ جیسا جگر چاہیے. چھوٹا کام نہیں ہے. ساری رات تمہارا نفس تہجد پڑھ لے گا, تھوڑا سا تکلیف کرے گا, لیکن تم اس کو کھڑا کر لو گے تہجد پر. لیکن اگر اسے کہو کہ اس سے سلام کرو جس نے تمہیں کل گالی دی تھی, تو کہے گا ایک رات اور جگالا, سلام میں کوئی نہیں کرنا. سمجھو, کہے گا دا رات میں جاگ سکنا, سلام نہیں کر سکتا. تصل من قطعک, توڑنے والے سے جوڑو. چھت بتا رہا ہوں, چھت. ابھی تک چھت نہیں پڑی, ابھی تک چھت نہیں پڑی, ابھی تک چھت کوئی نہیں ہے. افراد ضرور ہیں, افراد ضرور ہیں, معاشرہ کوئی نہیں ہے, معاشرہ کوئی نہیں ہے. معاشرہ چھوڑو, چلو کچھ سینکڑوں ہی نظر آ جاتے, وہ بھی کوئی نہیں ہے. تصل من قطعک, توڑنے والے سے جوڑو. تعطی من حرمک, جو تمہیں تمہارے حق سے محروم کرے تم اسے اس کا حق ادا کرو. جا کے پہنچاؤ. اس نے تمہارا حق مار لیا, تم اس کا حق اسے گھر